गुड इवनिंग एवरीवन, मैं आपको मौका टॉक्स की एक और सेशन को शाम की कहता हूँ। मौका टॉक्स का बेसिकली मकसद ये है कि हम आर्ट्स, कल्चर और लिटरेचर के ऊपर एक नशस्तों का इंतमाम करते हैं लाहौर प्राची इस्लामाबाद में, जहाँ पर मुख्तलिफ राइटर्स को और ऑथर्स को बुलाया जाता है और हम उनके काम के मतलब गुफ्तगू करते हैं। आज हमारे साथ बिलाल हसन साहब मौजूद है। सर, बहुत शुक्रिया आपके टाइम का और वक्त देने का। बिलाल हसन साहब जो हैं वो पेशे के अतबार से वकील हैं, इसके अलावा ये पढ़ाते भी हैं, इन्होंने स्टेज ड्रामे को जो है वो भी लिखे हैं, इसके अलावा फिल्में भी बनाई हैं, उसके बारे से भी बात करेंगे। बट प्राइमरीली आज हम जो स्पेशली इस पर बात करेंगे वो इनकी बुक है जिसका नाम है मॉडल टाउन। जब मुझे ये किताब दी गई थी तो बेसिक पर्पज़ ये था कि मैंने कहा कुछ पढ़ लें ताकि सवाल करते हुए कुछ इल्म हो किताब के हवाले से, लेकिन जनरली मुझे किताब पढ़ के बहुत मज़ा आया पर्सनली भी, क्योंकि इसका जो तर्ज बयां है और उसमें जिस तरह इन्होंने डिफरेंट टॉपिक्स को एड्रेस किया है और जिन अदवार से हमारा मुल्क गुजरता आया उस पर बात हुई है, उस पर हम आगे तफसील से बात करेंगे। बट जिन्होंने किताब नहीं पढ़ी है, कॉन्टेक्स्ट देने के लिए मैं बिलाल साहब से रिक्वेस्ट करूँगा कि सर आप हमें अगर कुछ उसमें से पढ़ के सुनाएं ताकि हम उसके हवाले से आगे बात कर सकें। सो थैंक यू जी, आपको दो दो मिनट के या ढाई ढाई मिनट के दो एक्सेप्ट सुना देता हूँ ताकि थोड़ा सा पढ़ी तो आप लोगों में से ज़्यादातर ने नहीं होगी तो थोड़ा सा कंटेक्सचुलाइज हो जाएगा। ये छः कहानियाँ हैं और छः की छः कहानियों में जो कैरेक्टर्स हैं वो मोर और लेस रिपीट होते हैं। ये जो पहली कहानी है उसका नाम है फेलियर और ये सब कहानियाँ एक 10-11 साल के बच्चे के पॉइंट ऑफ व्यू से हैं। सो मैं फेलियर का आपको एक एक्सेप्ट सुनाता हूँ जिसमें ये बच्चा जो है ये अपने स्कूल की ज़िंदगी के बारे में गुफ्तगू कर रहा है और अभी ये नया नया जूनियर स्कूल से सीनियर स्कूल की तरफ गया है, यानी पाँचवीं से छठी जमात की तरफ गया है। और ये कहानी के बीच में से एक एक्सेप्ट है 3 मिनट का। इस स्कूल के कैंटीन से कोई खाने की चीज़ लेकर निकलना बहुत मुश्किल काम था। कैंटीन से एक राहदारी बाहर की जानेब आती थी और इसमें हमेशा बहुत भीड़ होती थी। इसकी दीवार के साथ टेक लगाकर बड़े बड़े लड़के खड़े रहते थे और छोटे लड़कों के बर्गरों और चिकन पैटियों पर हाथ मारकर उन्हें उचकने की कोशिश करते थे। लड़के अमूमन अपना बर्गर या पैटी मजबूती से पकड़ के कैंटीन से बाहर आने की कोशिश करते थे, मगर फिर भी अक्सर ये होता था कि बाहर पहुंचते पहुंचते उनके हाथों में कुछ मलीदे के अलावा बहुत ज़्यादा नहीं बचता था। मुझे पैसे लेकर स्कूल जाने की आदत नहीं थी बल्कि ऐसा करने से कुछ चिढ़ सी थी। कभी 2-3 रोज़ बाद अम्मी ज़बरदस्ती पैसे पकड़ा देती तो मैं 1-1.5 रुपया रख लेता, मगर आम तौर पर जब भी अम्मी कहती कि पैसे ले लो तो मैं कहता कि नहीं, ज़रूरत नहीं है। ये बात झूठ न थी और मैं सिर्फ इसलिए इस वजह से इनकार नहीं करता था कि मुझे चिढ़ थी, बल्कि ये वाकई गैर ज़रूरी था। और शायद मुझे चिढ़ थी ही इसीलिए कि जब ज़रूरत नहीं है तो क्यों पैसे लेकर स्कूल जाऊं। जूँ ही आधी छुट्टी की घंटी बजती मैं और मेरे एक दो दोस्त अपने दूसरे हम जमातों से पैसे मांगना शुरू कर देते थे। कभी कोई 4 आने दे देता था और कभी कोई 8 आने, कभी सिर्फ चिकन पैटी के पैसे इकट्ठे होते थे और कभी बर्गर और बोतल के भी जमा हो जाते थे। मगर ऐसा दिन कोई कोई ही आता कि किसी भी शय के लिए पैसे पूरे ना हो सके। ब्रेक ख़त्म होने से कोई 5 मिनट पहले हम ये कारोबार बंद करके कैंटीन की तरफ भागते और जल्दी से जिस चीज़ के पैसे इकट्ठे हुए होते वो ख़रीद के मज़े ले लेके खा जाते। ब्रेक ख़त्म होने के आसपास कैंटीन जाने का ये भी फ़ायदा था कि बड़े बड़े लड़के, ख़तरनाक लड़के, तब तक कैंटीन की राहदारी से जा चुके होते थे। मेरे पास इस सवाल का कोई जवाब नहीं है कि हम ऐसा क्यों करते थे, यानी भीख क्यों मांगते थे। अगर अम्मी को पता चल जाता कि मेरे इनसे पैसे ना लेने की ये वजह थी तो वो सख्त गुस्से में आती। तब इस किस्म की बातें मायूब समझी जाती थीं और कुछ घरों या इलाकों में हो सकता है आज भी समझी जाती हूँ। मेरा किसी दोस्त के घर खाना खा लेना या खाने के वक्त चले जाना तक मायूब गिना जाता था। सो जाहिर है कि यूँ पैसे मांगना तो बहुत ही बुरा समझा जाता। मैं नहीं जानता कि जिन दोस्तों के साथ मिलके मैं ये काम करता था वो ऐसा क्यों करते थे, मगर अपने बारे में मुझे बस ये इल्म है कि मैंने कभी ये नहीं समझा था कि इस तरह पैसे मांगने में कोई ख़राब बात थी। समझा होता तो जानबूझ के क्यों ऐसा करता। जिस तरह अब्बा के एक दोस्त फिजू अंकल कहते थे कि मैं वाकई ये नहीं समझता कि कोई खुदा मौजूद है, अगर समझता कि है और मेरे दिल से आवाज़ उठती कि है
تو کیوں جان بوجھ کے میں کہتا کہ نہیں ہے، خاص طور پہ جبکہ آپ یہ بھی بتاتے ہیں کہ جہنم میں خدا کو نہ ماننے والوں کے لیے کیسے کیسے عذاب دینے کے بندوبست موجود ہیں۔ امی کو فضو انکل ان باتوں کی وجہ سے سخت ناپسند تھے اور وہ کہتی تھیں کہ میری اللہ پاک سے دعا ہے کہ جب یہ شخص جہنم کی آگ میں جل رہا ہو تو میں وہ منظر دیکھ سکوں، جب یہ الٹا لٹکا ہو اور اس کی کھوپڑی کے نیچے دھیمی آنچ کا شعلہ مستقل جلے اور وہ مغز جس کے اندر سے اس کے یہ خیالات برآمد ہوتے ہیں موم کی طرح پگھل پگھل کر ٹپکے تو میں وہ منظر دیکھ سکوں، جب اس کی زبان کو جس سے یہ ایسی باتیں بکتا ہے کالے کوبرے اور دیگر سانپ یا بچھو ڈسیں تو میں وہ منظر دیکھ سکوں۔ یہ ایک ایکسیپٹ ہے۔ ایک ایکسیپٹ آپ کو اور سنا دیتا ہوں۔ یہ کہانی کا نام ہے پوسٹ مارٹم۔ پوسٹ مارٹم میں وہی بچہ ہے اور وہی کردار ہیں اور وہ بچہ اس وقت اپنے کتے کے بارے میں ذکر کر رہا ہے۔ کتے کا نام ہے ہیپی اور وہ کتا کچھ بیمار ہے۔ یہ بھی کہانی کے عین بیچ میں سے تین چار پیرے ہیں۔ ہیپی بھونکتا وونکتا کم ہی تھا، کبھی کوئی بہت خاص وجہ ہوتی تو بھونکتا تھا اور تب ہم بہت خوش ہوتے تھے۔ یہ ہم کبھی نہ جان سکے کہ وہ کیا بات ہے جو اسے بھونکنے پر اکساتی ہے۔ کوئی غیر مرئی خفیہ سے محرکات معلوم ہوتے تھے، نہ وہ کسی آتے جاتے اجنبی کو بھونکتا تھا اور نہ کسی بلی چوہے کو۔ ہاں، دوڑتی گاڑیوں کو بھونکتا تھا جو اس سے دور جا رہی ہوتی تھی، ان کو نہیں جو اس کی جانب آ رہی ہوتی تھی۔ وہ اپنے سے دور جاتی گاڑیوں کے پیچھے پیچھے دوڑتا ہوا بھونکتا جاتا تھا، اور اگر کبھی وہ رک جاتی تھیں تو ہیپی بھی فوراً رک جاتا اور بھونکنا بند کر کے واپس گھر کے اندر بھاگ آتا۔ ابا نے ہمیں بتایا تھا کہ اصل میں ہیپی سمجھتا ہے کہ گاڑیاں اس سے ڈر رہی ہیں اور اس وجہ سے اس سے دور بھاگ رہی ہیں۔ ان کو ڈرتا ہوا سمجھ کر اس کو بہادری کا دورہ پڑتا ہے اور یہ ان کے پیچھے بھاگ بھاگ کے بھونکتا ہے اور ان کے خوف سے محظوظ ہوتا ہے۔ تبھی تو جیسے ہی وہ رک جاتی ہیں یہ بھی خاموش ہو جاتا ہے اور پھر چپ چاپ واپس مڑ جاتا ہے مایوسی سے، یہ سوچ کر کہ اوہو یہ تو مجھ سے خوف کھا ہی نہیں رہی۔ صرف امی ہی نہیں، ہیپی بھی امی کو سخت ناپسند کرتا تھا، مگر باوجود اس کے کہ وہ اسے اکثر ڈانٹتی رہتی تھیں وہ کبھی امی پر بھونکا نہیں تھا۔ برآمدے میں مت بیٹھو، امی بلا وجہ کہتیں، حالانکہ برآمدہ ایک خالی سی جگہ تھی جس میں صرف دو تین کرسیاں پڑی رہتی تھیں، اور یہ بھی نہیں تھا کہ ہیپی ان کرسیوں پہ بیٹھ جاتا ہو۔ اٹھو یہاں سے، یہ وہ اکثر کہتی تھیں، یہاں تک کہ تب بھی کہہ دیتی تھیں جب وہ لان میں یا کسی اور جگہ پہ الگ تھلگ بیٹھا ہوتا، خبردار جو میرے نزدیک آئے، جیسے وہ بہت شوق رکھتا ہو ان کے نزدیک آنے کا۔ جب امی اسے ڈانٹتی تو بیچارے کو کرنا تو وہی پڑتا جو وہ کہتیں، مگر وہ ساتھ ساتھ ان کی طرف دیکھ کے منہ بھی چڑھاتا تھا۔ اس سے امی اور غضبناک ہو جاتی تھیں۔ ابا ہمیشہ کہتے کہ اس میں غصے کی کیا بات ہے، جیسے آپ کو وہ پسند نہیں ویسے ہی وہ آپ کو پسند نہیں کرتا۔ امی کہتی کہ میں کم از کم منہ نہیں چڑھاتی، اور یہ کہ اپنے سے بڑے لوگوں کا منہ چڑھانا حد سے زیادہ بدتمیزی ہے۔ پھر اس کو ثابت کرنے کے لیے مجھے کہتیں، سن لو تم، میں نے کبھی تمہیں کسی بڑے کا منہ چڑھاتے دیکھا تو کھال ادھیڑ کے ہاتھ میں پکڑا دوں گی، جو کہ ظاہر ہے کبھی نہیں ہو سکتا تھا کیونکہ انسانوں کی کھال بہت پتلی ہوتی ہے اور ایسے نہیں اتاری جا سکتی جیسے ریچھ یا بارہ سنگھے کی، اور اگر اتاری بھی جا سکتی ہو تو کوئی شخص اتنا مضبوط نہیں ہو سکتا کہ اس کی کھال اتاری جائے اور اس کے بعد وہ چپ چاپ اسے ہاتھ میں پکڑ لے۔ ایسے کسی شخص کا ذکر تو تاریخ کی جھوٹی سچی کتابوں میں بھی کہیں نہیں ملتا۔ آپ تو بول لیتی ہیں اور اسے ڈانٹ لیتی ہیں، اسے بولنا نہیں آتا اس لیے منہ چڑھاتا ہے، ابا نے ایک بار کہا۔ مگر امی کا سوال یہ تھا کہ اسے کیسے پتا ہے کہ میں اسے ناپسند کرتی ہوں، جس پہ ابا کا جواب تھا کہ کتے تو انسانوں کے احساسات بھی سونگھ لیتے ہیں اور آپ تو اس پر باقاعدہ چیختی چلاتی ہیں۔ ہم دونوں کو، مجھے اور نوید بھائی کو، یہ احساسات سونگھ لینے والی بات بہت پسند آئی تھی۔ اکثر جب کتوں سے خوف کھانے والے کوئی مہمان ہمارے گھر آتے تھے اور ہیپی ان کے نزدیک آ کے ان کے جوتے اور کپڑے سوکھتا تھا تو ہم اطمینان سے ان کی ڈھارس بنڈھاتے تھے اور کہتے تھے کہ فکر مت کریں، یہ صرف آپ کے احساسات سونگ رہا ہے۔ کچھ یہ سن کر مطمئن ہو جاتے تھے اور کچھ حیران، اور کچھ گھبرا جاتے تھے جیسے ہیپی کوئی جاسوس ہو اور ان کے خفیہ احساسات سونگ کر ہمیں ان کے بارے میں بتانے والا ہو۔ جب وہ لوگ گھبراتے تھے تو کبھی کبھی کوئی الٹی سیدھی حرکت کر دیتے تھے۔ عورتیں عام طور پہ چیخ اٹھتی تھیں اور آدمی جلدی جلدی بولنے لگ جاتے تھے یا تیز تیز گھر کے دروازے کی طرف چلنے لگتے تھے تاکہ جلدی سے اندر گھس جائیں۔ ہمیں،
जिनका घर था पीछे छोड़ते हुए। इस पर कभी कभी, बिल्कुल कभी कभार, हैप्पी उन पर भौंक उठता था और यूं मालूम होता था जैसे उनका तमस्कर उड़ा रहा हो। हम तब भी उसका भौंकना सुन के बहुत खुश होते थे और ये भूल जाते थे कि हमारा मेहमान हमें हंसते देख कर खुश नहीं होगा। एक बार ऐसे ही किसी मेहमान को, जिसने खौफ के मारे घर से बाहर की तरफ दौड़ लगा दी थी, हैप्पी ने गलती से काट भी लिया था, शायद घबरा के काट लिया था, ये देख कर कि ये इंसान बग़ैर वजह के कैसी अजीब हरकत कर रहा है, अभी तो आया है और अभी बाहर को दौड़ रहा है। वो मेहमान जिसे हैप्पी ने गलती से काटा था, कुछ ही दिनों बाद फौत हो गया, हैप्पी के काटने से नहीं बल्कि जानलेवा दिल के दौरे से, जो लोगों को अक्सर पड़ते रहते हैं। ये दो सर, किताब के वाले से अगर हम बात करें तो इसमें जिस तरह आपने बहुत ही फरमाया कि हमने बच्चे के पर्सपेक्टिव से इसको एक्सप्लेन किया है, और जो पहली छह कहानियाँ है उसके स्कूल का उसमें एक्सपीरियंस है, फिर उसके भाई के साथ जो एक एक्सपीरियंस होता है कॉलेज में उसका है, तो जब आप लिख रहे थे तो आपने इस स्पेसिफिक अप्रोच को क्यों अडॉप्ट किया कि हमने एक बच्चे के पर्सपेक्टिव से लिखी है? नहीं, ये कोई कॉन्शियस डिसीजन नहीं था, कई पर्सपेक्टिव से लिख सकता था। बच्चे के छः, सात कहानियाँ हैं, छः कहानियों में वही बच्चे की आवाज़ है और सातवीं कहानी बिल्कुल फ़र्क है, उसमें ना वो बच्चा है ना वो किरदार है, वो बिल्कुल फ़र्क कहानी, और वो किसी की आवाज़ में नहीं, वो बाकायदा एक कहानी की तरह। बच्चे के 10-11 साल के बच्चे का फ़ायदा ये है कि उसके मुँह से हर वो सिंपल और इनोसेंट ऑब्जर्वेशन और ख्याल कहला सकता हूँ जो उसके दिमाग में आता हो, कोई पोजीशन लिए बगैर, ये कहे बगैर कि ये बात दुरुस्त है या नहीं है, या उस बात पे कोई मॉरल जजमेंट दिए बगैर, जो जो वो ऑब्ज़र्व कर रहा है और जो जो ख्यालात उसके दिमाग में उठ रहे हैं उनको उसी तरह से बयान किया जा सकता है, इस ख़तरे के बगैर कि ये एक कॉन्शियस एडल्ट, पढ़ा लिखा, दुनिया का शऊर रखने वाला शख्स है, ये ऐसी बात क्यों कर रहा है। सो बच्चा एक अच्छा टूल है ऐसी कोई भी बात कहने के लिए या कहलाने के लिए, या ऐसी कोई भी बात शुरू करने के लिए या उसका बीज बोने के लिए, जो आप शायद किसी बड़ी उम्र के शख्स से कोई पोजीशन लिए बगैर कि ये बात सही है या गलत है उसके ऊपर जजमेंट किए बगैर नहीं कहला सकते। और दूसरी बात यह है कि उस बच्चे, ये फैक्ट है कि एक दफ़ा जब ये सोच के मैंने एक कुछ सफ़े लिखे तो मुझे उस बच्चे की आवाज़ में लिखने में काफ़ी लुत्फ भी आने लगा। सो और मुझे लगता था कि ये आगे कहानी से कहानी से कहानी में फैल सकती है और वही कैरेक्टर्स फैल सकते हैं, और इस बात में एक्चुअली ज़्यादा लुत्फ आने लगा कि वो जो उसका दिल करता है बच्चे का वो बक देता है और आप उस पर गिरफ्त नहीं कर सकते इस वजह से, क्योंकि वो तो बच्चा है, जो ख्याल उसके दिमाग में आया वो आया। स्पेसिफिक देखा था कि इन मौजूदात को आपने टच करना है, क्योंकि इसमें हमने बेसिकली काफ़ी मौजूदात को डिस्कस किया है, इसमें समाजी रुझान है, इसमें बिजली बातें हैं, इसमें उसके अपने सेक्सुअल हरेसमेंट का ही बात हो रही है, जमहूरी इकदार की बात हो रही है, डिक्टेटरशिप की बात हो रही है, तो वॉज देयर स्पेसिफिक पैटर्न जिसको फॉलो करना था या इन एरियाज को टच करना था? नहीं, देखिए कुछ चीज़ें तो ऐसी हैं कि अगर आप लिख रहे हैं कहानी तो चूँकि आप एक इंसान हैं, अगर आप कुछ लिख रहे हैं तो कुछ कहना ही चाह रहे होंगे तो लिख रहे हैं, मेरी अजम्पशन ये है कि कुछ कहना चाह रहे होंगे तो लिख रहे हैं, जो आप कहना चाह रहे होंगे वो या बिल्कुल दाखली कोई बात होगी, ज़ाती बात होगी, या खारजी होगी, कोई समाज से उसका ताल्लुक होगा, तो इस किस्म की कोई ना कोई बात तो हर शख्स अपने साथ लिए फिरता है, और जब वो उसको एक्सप्रेस करता है तो उसमें 4, 5, 6, 7 कुछ फंडामेंटल्स तो होंगी जो शायद वो बार बार करे या जो वो करना ज़रूरी समझता है। मिसाल के तौर पे सोशल इनइक्वालिटी, इकोनॉमिक इनइक्वालिटी और इस किस्म की और बातें, पाकिस्तान अगर है और वो पाकिस्तानी शख्स है तो पाकिस्तान में जो जमहूरियत और डिक्टेटरशिप का आपस में हर वक्त एक झगड़ा चला रहता है वो, सो उन चीज़ों के ऊपर उसके व्यूज़ हो सकते हैं और आम तौर पे होते हैं और होंगे, सो वो तो इनएविटेबली आ जाती हैं बीच में, और जहाँ जहाँ आपको मौका मिलता है आप उनका ज़िक्र कर देते हैं, मगर असल कोशिश तो ये होती है कि और ये कोशिश होती है कि इन बातों का एक दिलचस्प पैराए में ज़िक्र किया जाए,
چاہے ان کے آپ حل نہیں بتا رہے یا آپ ان کی ڈائسیکشن نہیں کر رہے کیونکہ وہ ذرا سی ایسے لگتا ہے جیسے آپ لیکچر دے رہے ہیں، مگر ان باتوں کا ذکر کر دیں جن جن باتوں سے آپ کو پرابلم ہے، جو آپ سمجھتے ہیں کہ ایشوز ہیں، اور پھر اس طرح سے ذکر کر دیں کہ پڑھنے والا جو ہے وہ کچھ لمحات کے لیے اس کے بارے میں سوچنے پہ مجبور ہو، اور اگر کوئی زیادہ گہری بات ہے یا کوئی زیادہ بہتر طریقے سے کہی ہے تو شاید اس کے اندر کوئی ایسا بیج اس کا ڈل جائے جس پہ وہ بعد میں بھی سو کچھ سبجیکٹس تو ایسے ہوتے ہیں جو کہ آپ کانشیسلی سمجھتے ہیں کہ ہاں میں ان سے ڈیل کروں گا، اور کچھ سبجیکٹس ایسے نہیں ہوتے، پھر جب آپ لکھنا شروع کرتے ہیں تو وہ جس طرح سے لفظ بنتے جاتے ہیں، فقرے بنتے جاتے ہیں، کہانی بنتی جاتی ہے، آپ کو نئی نئی باتیں آتی جاتی ہیں، وہ آپ ان میں شامل کرتے چلے جاتے ہیں، کچھ سکسیزفلی شامل کر سکتے ہیں، کچھ انسکسیزفل ہوتی ہیں وہ پھر آپ بعد میں کاٹ دیتے ہیں، یا وہ غلط انسکسیزفل تجربے کے طور پہ اس کے اندر موجود رہتی ہیں. سو کچھ حصہ کانشیس ہوتا ہے اور کچھ حصہ کہانی خود ڈکٹیٹ کر لیتی ہے. آپ کا مطلب ہے شروع سے آخر تک کہ آپ کے دماغ میں کہانی کا خاکہ یا کسی بھی حد؟ بالکل نہیں. جو پہلی چھ کہانیاں ہیں وہ تو بالکل ہی ایسے نہیں تھیں، اور انفیکٹ جب وہ مختلف کہانیاں لکھی گئیں تو کچھ کہانیاں ان میں سے ایسی ہیں جو کہ آج سے 16 سال پہلے لکھی گئی تھیں، کچھ کہانیاں ایسے ہیں جو آج سے 6 سال پہلے لکھی، دو تین ایسی ہیں جو 6 سال پہلے لکھی گئی تھیں، اور باقی 4 ہیں شاید جو 16 سال پہلے میں نے لکھی تھی اور پھر ان کو چھوڑ دیا تھا. جو لکھنے کا پروسیس ان 6 کہانیوں کا تھا، پہلی 6 کہانیوں کا، وہ پروسیس جو ہے وہ بالکل ایسے ہے کہ آپ بیٹھ کے لکھنا شروع کریں، کیریکٹر آپ کے ذہن میں جوں جوں وہ چلتا جاتا ہے، اس کے کچھ دوست اور محلے والے بھی بنتے جاتے ہیں، وہ بھی کچھ نہ کچھ آپ کے تجربے سے آپ کے دماغ میں. لیکن یہ نہیں تھا کہ یہ یوں چلے گی، اس میں یہ اس طرح پہنچے گی اور پھر اس طرح سے ختم ہوگی، اکثر زیادہ تر کہانیوں میں یہ نہیں تھا. اس کے عوض جو آخری کہانی ہے، 7ویں کہانی، جو ان بچوں اس بچے سے اور اس کے محلے سے تعلق نہیں رہتی، وہ ساری کہانی کا خاکہ مجھے پہلے معلوم تھا اور وہ بگننگ سے اینڈ تک اسی طرح چلی تھی. وہ اس طرح ہوتا ہے کہ آپ کے نوٹس ہوتے ہیں، یعنی ہر ایک شخص کے تو ایسے نہیں لکھنے کا طریقہ ہوتا ہوگا، لیکن یہ کہ آپ کو کوئی دلچسپ بات آتی ہے تو آپ اس کا نوٹ لے لیتے ہیں، چاہے اب تو یہ چونکہ ٹیلی فون آ گیا ہے تو اس میں میں بول کے لے لیتا ہوں، ورنہ آپ کاپی پہ یا کاغذ پہ لکھ کے نوٹ لے لیتے ہیں، اور وہ نوٹس بڑھتے جاتے ہیں تعداد میں. ضروری نہیں ہے ہر نوٹ ایسا ہو جس پہ ایک پوری کہانی لکھی جا سکے. پھر جب کبھی آپ ان کو دیکھتے ہیں تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ دو نوٹ مل کے ایک کہانی میں ٹھیک بیٹھتے ہیں اور ایک دوسرے کو کمپلیمنٹ کرتے ہیں، اور اس سے میں ایک یہ کہانی ایجاد کر سکتا ہوں. جو 7ویں کہانی ہے وہ ایگزیکٹلی میں نے اسی طرح سے لکھی تھی کہ یہ ایک یہ اس میں اسٹرینڈ چلے گا اور ایک یہ اسٹرینڈ چلے گا، اور یہ دونوں تو بڑی اچھی طرح سے آپس میں مل سکتے ہیں. وہ واقعی ایک فارمولا ایجاد کر کے کہانی لکھی تھی. لیکن پہلی 6 کہانیاں یہ تو بالکل ایکسٹیمپرے لکھی گئی تھیں. مڈ ٹو لیٹ 70s. میرا تو خیال ہے اسامہ کے سب سے مشکل کام تو ہے ہی یہ، کیونکہ اگر آپ کو نیریٹو وائس وہ مل جائے جس میں آپ نے جو استعمال کرنی ہے، تو آدھے سے زیادہ مسئلہ تو وہی حل ہو جاتا ہے. آپ کی ٹون سیٹ ہو جاتی ہے، آپ کی ووکیبلری سیٹ ہو جاتی ہے، ان فیکٹ وہ وائس جس شخص کو بلانگ کرتی ہے، اس وہ سوسائٹی کے کس اسٹریٹا سے تعلق رکھتا ہے، مختلف اسٹریٹا میں سے کس سے تعلق رکھتا ہے، وہ سیٹ ہو جاتا ہے، اس کی ایجوکیشن سیٹ ہو جاتی ہے، تو اس کے ارد گرد پھر باقی چیز اپنا تانا بانا آپ بن لیتے ہیں. سب سے مشکل تو کام ہی شاید یہی ہے. اور ان فیکٹ یہ جو بچے کی 6 کہانیاں ہیں، ایک تو یہ کہ مجھے مزہ بڑا آتا تھا ان کو لکھنے میں،
मुझे ये लगता था कि इस बच्चे की वजह से मेरे पास इतनी स्पेस है, क्योंकि इसके दिमाग में मैं कुछ भी डाल सकता हूँ जो इम्प्रेशन कहीं फिरते फिरते इसने देख लिया, और आगे से वो उसको प्रोसेस करके मुंह से क्या निकालता है उसके बारे में, उससे मैं इतना खेल सकता हूँ कि मुझे तो ऐसे लगता था कि कितनी बड़ी फील्ड मिल गई है, जो मर्ज़ी करते रहो। और वो मुझे बहुत आसान लगने लग गया कि इस बच्चे की वजह से मैं जो मर्ज़ी इशू ले आऊँ और उसमें उसको वो कर। तो मेरा तो दिल करता है मैं इसी पे लिखता जाऊँ। अभी भी मेरा ये दिल करता है कि क्या मैंने एक्चुअली, चूँकि आप अपने बारे में श्योर नहीं होते, आपको पता नहीं होता कि आपने जो लिखा है वो ठीक लिखा है या नहीं लिखा। ये कहानियाँ लिख के भी मैंने अपनी अम्मी को और अपनी बहन को पढ़ाई और कहा कि कुछ इनका सेंस भी है, या कम से कम इतना बता दें कि दिलचस्प है या नहीं। क्योंकि मेरे दिमाग में ये था कि अगर एक कहानी की सबसे पहली शर्त तो ये होनी चाहिए कि वो पढ़े जाने के लायक हो। अगर अगले शख्स ने, पहली बात तो यह है कि आपने, मैंने अपने लिए नहीं लिखी। अगर मैंने अपने लिए लिखी हो तो मैं खुद ही सोच के खुश हो जाऊँगा कि कहानी हो गई मेरे दिमाग में, तो उसको लिखने की ज़रूरत नहीं है, या लिख के सिर्फ खुद पढ़ता रहूँ। सो किसी और के लिए लिखी है, जिसके लिए भी लिखी है उसको बोर तो नहीं करना चाहता, ये चाहता हूँ कि वो दिलचस्पी से पढ़े, क्योंकि ये चाहता हूँ कि वो पढ़ ले और अगली जो लिखूँ तो वो भी पढ़ ले, और इसमें जो छः हैं वो या सात हैं वो भी पढ़ ले। सो ये बात बहुत इम्पॉर्टेंट। तो मैंने पहले उनसे पढ़वाई कि ये इस काबिल भी हैं कि उनको वो। अब अगर वो दिलचस्प हैं तो दिलचस्प भी हैं, बच्चे की वॉइस भी है। अब मैं अक्सर लोगों से पूछता हूँ, अगर मैं इस वॉइस में और लिख दूँ कहानियाँ तो कोई बुरी बात समझी जाएगी, ये होगा कि ये देखो ये तो बच्चे की है वॉइस में ही लिखता है, नहीं तो मैं लोगों से इंडोर्समेंट मांगता फिरता हूँ अक्सर, यानी पढ़े लिखे आप जैसे लोगों से, कि लिटरेरी जो लोग हैं, कि ये कोई बुरी बात तो नहीं है कि मैं कहूँ कि ये इसी वॉइस में मैं चार और कहानियाँ लिखना चाहता हूँ। सो आई एम नॉट श्योर, ये भी होता है, लोग कहें सिर्फ बच्चे की कहानी इसको आती है, एक कोई बच्चा इसने पकड़ा जिसकी कहानियाँ लिखता रहता है। एक्चुअली ये एक रीज़न है जिसकी वजह से सातवीं कहानी मैंने इसके अंदर डाली है, जो कि जिसका कोई ना बच्चे से ताल्लुक है और वो कम्प्लीटली डिफरेंट है। क्योंकि मैंने कहा लोग कहेंगे कोई एक बच्चा है जिसकी स्टोरी बनाई हुई है और वही इसने लिख के छाप दिए, तो मैंने फिर सातवीं कहानी सिर्फ इस वजह से इसमें डाली। सो आई फाइंड द चाइल्ड्स वॉइस वेरी वेरी यूजफुल, बिकॉज इट लेंड्स, इट कैन लेंड इटसेल्फ टू एनीथिंग एंड इट कैन बी यूज्ड टू से व्हाटएवर यू वांट टू से विदाउट टेकिंग अ पोजिशन एंड विदाउट पासिंग अ जजमेंट on anything. So and you're acquitted because it's not your position. You're saying मैं तो उस बच्चे की बात बता रहा हूँ भाई, उसने कहा है मुझसे क्यों पे मेरा। लेकिन मुझे एक और चीज़ का एहसास ये हुआ कि ये एक लेवल पे हम कह सकते हैं कि ये कहानी नफ्सियाती कहानी है, उस लिहाज से कि इसमें प्लॉट तो है अपनी जगह, लेकिन बच्चे की जो नफ्सियात है उसका काफ़ी जिक्र है, लेकिन उस पर कोई ज़ाहिर है प्रिस्क्रिप्टिव पोजिशन ही नहीं गई जो आप बात कर रहे हैं कि ये होना चाहिए नहीं होना चाहिए, बल्कि शायद ये दिखाने की कोशिश की गई है कि बच्चे की नफ्सियात कितनी हसास होती हैं, उसके पीछे कितने मुहरकात हो सकते हैं और कितना फर्क पड़ सकता है वो आगे। और फेलियर की कहानी में तो खासतौर पर ये नजर, और ये भी कि कितने तरह तरह के ख्यालात एक ही चीज़ के बारे में उसके दिमाग में आते हैं, क्योंकि उसने कोई जजमेंट फॉर्म नहीं किया है। वो एक ही चीज़ मसलन पैसे मांगने के बारे में ये सवाल पूछता है कि पता नहीं मायूब है नहीं है, आजकल मायूब भी हो सकता है, हो ना हो, उस वक़्त थी या नहीं थी, मेरी माँ होती तो शायद उसको पता लगता कि मैं पैसे मांगता हूँ तो मुझे मारती, मुझे तो कभी नहीं लगा कि इसमें कोई ख़राबी है, किसी से पैसे मांग के पैटी ले ली तो क्या हो गया, वगैरह वगैरह। सो वो जैसे आप कह रहे सो प्रिस्क्रिप्टिव तो नहीं है, और एक्चुअली मेरी पोजिशन फ्रेंकली अपनी पोजिशन भी यही है चीज़ों के बारे में, ख़ासतौर पे जो पैसे के बारे में एक ख़ास किस्म का रुझान है, अबाउट बोरिंग मनी, लेंडिंग मनी, अर्निंग मनी एंड द एम्फसिस ऑन मनी इन अ सर्टन काइंड ऑफ सोसाइटी डिफाइंड बाय प्राइवेट प्रॉपर्टी ओनरशिप एंड एन अक्यूट फॉर्म ऑफ कैपिटलिज्म। तो मेरे दिमाग में पैसे की जानिब एक रवैया ऐसा है जिसमें मैं उसको मोर और लेस एक ऐसी चीज़ समझता हूँ, और उसके परसूट को एक ऐसी चीज़ समझता हूँ जिसको मैं रिडिक्यूल करना चाहता हूँ या करता हूँ या समझता हूँ कि किया जाना चाहिए। सो एक प्राइवेट प्रॉपर्टी और रुपए के बारे में एक ख़ास किस्म के बीमार रवैये को, जो मुझे प्रेवलेंट रवैया है वो बीमारी लगता है, उसको मैं रिडिक्यूल करने को मुनासिब समझता हूँ और जानबूझ के भी करता हूँ।
سو ہاں اس میں ہو سکتا ہے اس کے بچے کے دماغ میں تو یہ بات نہیں ہوگی کہ میں کیا سمجھتا ہوں, مگر اس میں یہ بات بھی شامل ہے جب وہ کہتا ہے کہ مجھے تو نہیں پتا کہ کیوں اس بات کو معیوب سمجھا جاتا ہے کہ پیسے مانگ لیے کسی سے تو کیا. اسپیسیفائی زیادہ بولو, دوبارہ بتائیں کیا. اسامہ میرے تو خیال میں ہر کتاب میں آپ کی زندگی ضرور شامل ہوتی ہے, کیونکہ جو بھی کچھ آپ کہہ رہے ہیں اگر آپ سائنس فکشن بھی کہہ رہے ہیں تو اس کا جو تھاٹ کانٹینٹ ہے وہ تو آپ کے اندر سے ہی نکل رہا ہے, اور انلیس کے اور اس میں کوئی نہ کوئی پہلی کتاب کے بارے میں تو آپ کی بات صحیح ہے, یہ تو بہت ہی زیادہ ہوتا ہے عام طور پہ, اور اسی لیے لوگ کہتے ہیں کہ ایک کتاب تو ہر کوئی لکھ سکتا ہے کیونکہ ایک زندگی تو ہر ایک نے گزاری ہوتی ہے, رائٹر وہ ہوتا ہے جو ایک سے زیادہ کتاب وغیرہ وغیرہ, اس طرح کی باتیں سننے میں ملتی ہیں چاہے کلیشیز ہی ہوں, لیکن میرے خیال میں انیویٹیبل ہے کہ ایک رائٹر جو ہے وہ اس کی پوزیشن آن سوسائٹی, اس کی پوزیشن آن اکنامکس اینڈ آن پالیٹکس وہ کتاب کے اندر نہ آئے, وہ تو میرے خیال میں انیویٹیبل ہے کہ ہر کتاب میں اس کی ہر کام میں وہ آئے گی. اس وائے اس کی ظاہر ہے کہ اگر وہ کتاب ہی ایک ایسی لکھ رہا ہے کہ انسان چاند پہ کیسے گیا, چاند پہ جانے کی کہانی کیا ہے, وہ ایک اور بات ہے. مڈ ٹو لیٹ 70s, ہاں جی, جو خاص وجہ تھی کیونکہ اس میں پھر ہمارے جنرل ضیاء کا بھی اس میں ذکر ہے, ان لوگوں کی پھانسی کا بھی کچھ کچھ ٹاپکس کو ٹچ کیا گیا ہے, ماشاء اللہ کے بعد کس طرح ڈائنامکس تھوڑے چینج ہو رہے تھے, کیپٹن صاحب کا رویہ کیا تھا, بھائی کا رویہ کیا تھا, وہ یہ ٹائم اسپینڈ چوز کرنے کی اسپیشل وجہ ہے. اس کی اسپیشل وجہ ہے ایک تو سیدھی ہے جیسے جو اسامہ نے ابھی بات کی ہے وہ, اور وہ یہ ہے کہ اس وقت میری عمر بھی یہی تھی جو اس بچے کی عمر ہے, تو ظاہر ہے اس بچے کی وائس میں بہت ساری وائس میری بھی شامل ہے, سو وہ ساری چیزیں جو ہیں, اور سب سے زیادہ مومینچوس اور کانسیکوینشل چیزیں جو پاکستان کی ہسٹری میں ہوئی ہیں وہ تو تبھی ہوئی ہیں جب ضیاء الحق نے قبضہ جمایا ہے. سو ایک تو یہ اس کی وجہ ہے, اور دوسری وجہ یہ ہے کہ جس ٹائم کے بارے میں لکھ رہا ہوں اس اور جس بچے کے بارے میں جس ایج میں وہ ہے وہ میں لکھ رہا ہوں وہ اس وقت اسی اس وہ وہ ٹائم تھا 70s کا, لیٹ 70s کا, جس وقت میری عمر بھی خود یہی تھی. سو میں اس کی نگاہ سے جب باقی شہر کو یا ماڈل ٹاؤن کی بستی کو دیکھ رہا ہوں تو وہ دراصل اپنی نگاہ سے ہی دیکھ رہا ہوں, اور اس میں 100/100 تو اس طرح سے نہیں دیکھ رہا, مگر چیزیں جو ہیں وہ کہانی کی وجہ سے بدل بھی دیتا ہوں, مگر ظاہر ہے کہ وہ اس میں اس وائس میں بہت حد تک میری وائس اس بچے کی وائس سے ثابت, اور جیسے کہ انہوں نے کہا میری ایڈلٹ وائس بھی شامل ہو جاتی ہے کیونکہ اب بیٹھ کے میں 1977 میں ری لیو کر کے اپنی ایڈلٹ وائس کو بھی ادھر پھینک سکتا ہوں جب میں 1977 کو دوبارہ دیکھوں اور اس کو اینالائز کروں. یعنی اس وہ بھی ایک بہت یعنی یوزفل چیز تھی کہ اس نے. ہاں ٹھیک, میں نے صرف آپ کا وہ آخری اقتباس سنا تھا, بہت اچھا, میں نے کتاب نہیں پڑھی, تجسس پیدا ہوا. سادہ سا سوال کہ آپ نے اظہار کے لیے اردو کا انتخاب کیوں کیا, جب کر لیا تو ہم کسی بھی پاکستان میں کسی زبان کو اپنائیں, چاہے وہ پنجابی ہو یا ہو, ہم انگریزی کے اثرات سے محفوظ نہیں رہ سکتے, اسی طرح ہمارے اوپر اثر انداز ہو. جب آپ اردو میں لکھ رہے ہوتے ہیں تو آپ کو جو انگریزی کے اثرات یا باعث کے وہ کس طرح ان کو متوازن کرتے ہیں اور کس طرح ان کو ڈھالتے ہیں اردو میں, اور ڈھالتے ڈھالتے آپ کبھی سوچتے ہیں کہ ایک سب کانشیس لیول پہ ہماری سوچ جو ہے وہ ابھی بھی لیک آف بیٹر ورڈ کالونائزڈ ہے؟ وہ تو خیر ہے ہی, وہ تو بائی ورچو آف دا فیکٹ کہ انگریزی کے اوپر اتنا پریمیم ہے سوسائٹی میں وہ تو خیر ہے ہی. خیر یہ تو آپ کے آخری سوال کا جواب. پہلی بات آپ نے یہ پوچھی کہ اردو میں کیوں آپ نے یہ کتاب لکھی. میری تو فرسٹ لینگویج اردو ہے,
میری مدر ٹنگ پنجابی ہے مگر میں اس میں اس طرح سے فلوئنٹ نہیں ہوں جس طرح سے اردو میں فلوئنٹ ہوں. سو فرسٹ لینگویج جس زبان میں میں ٹینس کی یا گرامر کی غلطی کر نہیں سکتا, یعنی اس کے لیے مجھے محنت کرنی پڑے گی اور سوچنا پڑے گا کہ میں گرامر کی غلطی کروں. تلفظ کی غلطی کی بات نہیں کر رہا, گرامر کی غلطی کی بات کر رہا ہوں. مثلا یہ کہ میں اردو میں یہ شاید مجھے سوچنا پڑے گا کہ میں نہیں جا سکتے یا میں نہیں جا سکتے ہوں یا میں نہیں جا سکتا ہیں, یہ اس طرح کی, یہ جس کا یہ میرا مطلب ہے کہ گرامر کی یا ٹینس کی غلطی یا اسٹرکچر کی غلطی, یہ میرے سے اردو میں ہوتی نہیں. یعنی یہ کرنے کے لیے مجھے سوچ کے بتانا پڑے گا جیسے کہ غلط فکرہ یوں ہوگا. ٹھیک ہو گیا. چاہے جتنی مرضی انگریزی مجھے آتی ہو, کم از کم اسپوکن انگریزی کے لیول میں, دیر از ایٹ لیسٹ اے اسپلٹ سیکنڈ بٹوین اسپیکنگ اٹ اینڈ تھنکنگ اٹ, رائٹ, بیکاز دیر از آئی ڈو ناٹ ہیو ٹو تھنک ایٹ آل بفور اٹرنگ اے سینٹینس ان اردو ایٹ آل, بیکاز یو نو اٹس نیچرل اینڈ اٹس مائی فرسٹ لینگویج. میں انگریزی کے بارے میں آپ کو نہیں کہہ سکتا کہ مجھے جینے جتنی مرضی انگریزی, بہرحال ایک سیکھی ہوئی زبان ہے انگریزی, بہرحال میں نے سیکھی ہے کیونکہ میرے سے میرے ماں باپ نے انگریزی میں تو میری پرورش نہیں کی, اسکول میں سیکھی ہے, کتابیں پڑھ کے سیکھی, انگریزی میں مجھ سے غلطی ہو سکتی اور ہوتی ہے. میرے لیے تو نیچرل اردو میں لکھنا تھا. اس کے بارے میں ایک اور, اس کا یہ مطلب نہیں کہ میں اگر اردو انگریزی میں لکھوں تو اس میں غلطیوں سے بھرپور ایک کتاب لکھ دوں گا, ظاہر ہے سوچ کے لکھوں گا تو ٹھیک لکھوں گا, لیکن میں اگر یہ سوچتا ہوں کہ میرے لیے نیچرل زبان کیا ہے ایکسپریشن کے لیے, استھیٹک ایکسپریشن کے لیے یا لٹری ایکسپریشن کے لیے, تو وہ تو اردو ہی ہے کیونکہ وہ مجھے بہت نیچرلی آتی ہے. اس میں میں الفاظ سے ایسے کانفیڈنٹلی کھیل سکتا ہوں اور ان کو مولڈ کر سکتا ہوں یا ان کو نئے معنی میں استعمال کر سکتا ہوں اور لبرلی ان کے ساتھ ڈیل کر سکتا ہوں, جو انگریزی میں کرتے ہوئے میں ہچکچاؤں گا کیونکہ وہ میری فرسٹ لینگویج نہیں ہے اور اس کا محاورہ میرا وہ نہیں ہے جو ایک نیٹو اسپیکر آف انگلش لینگویج کا, ویئر ایور ہی مے بی اے نیٹو اسپیکر, آئی ڈونٹ نو. اٹ از اے کویسچن ہاؤ ایور ویدر وی کوالیفائی ایٹ سم لیول ایز نیٹو اسپیکرز اور ناٹ, بیکاز اٹ از این انگلش وی اسپیک ہیئر وچ از ناٹ دی انگلش دیٹ دے اسپیک ان ادر سو کال نیٹو انگلش اسپیکنگ کنٹری. سو وہ ایک علیحدہ سوال ہے, اس کا جواب میرے پاس اس وقت ریڈی نہیں ہے آپ کو دینے کے لیے, بٹ دی تھنگ از میرے خیال میں میرے لیے یہ نیچرل تھا کہ میں اس میں ایک اور بات بھی کرتا ہوتا ہوں جو تقریباً کلیشے بن گئی, لوگوں نے کہا تم ہر جگہ ایک ہی بات کرتے ہو, اب سوال وہ ہیں تو ان کے جواب وہی ہیں نا جو میں پہلے کئی میں نے دیے. جو ایک واقعہ ہے نون میم راشد صاحب اور فیض صاحب کا جس میں ساقی فاروقی نے لکھا ہوا ہے, جب انہوں نے راشد صاحب کی وفات پہ ایک مضمون لکھا تھا کہ ایک محفل میں میں نے راشد صاحب اور فیض صاحب دونوں موجود تھے تو میں نے پوچھا کہ صرف اردو میں کیوں لکھا جائے, انگریزی میں کیوں نہ لکھا جائے, تو فیض صاحب تو چونکہ ذرا لیزی آدمی تھے تو انہوں نے کہا ہاں بھائی لکھو, جس میں بھی اصل بات تو لکھنے کی ہے لکھو, مگر راشد صاحب نے کہا کہ اس سے میں اتفاق ضروری نہیں کرتا, لیکن راشد صاحب نے کہا کہ نہیں, ایک شاعری کرنے کے لیے انسان کا اس زبان میں پیدا ہونا ضروری ہے, البتہ نثر کی حد تک یہ درست ہے کہ آپ کو, لیکن میں اس بات کو منوان مانتا اس لیے نہیں ہوں کیونکہ میں پاکستان میں شاعری کی ایسی اعلیٰ درجے کی مثالیں جانتا ہوں انگریزی زبان کی جو انگریزی میں پیدا نہیں ہوئے, مثال کے طور پہ توفیق رفعت جو انگریزی شاعری کرتے تھے اور میرے خیال میں اس یہ نہیں کہا جا سکتا کہ آپ ان کی شاعری میں ان کے انگریزی کے نیٹو سپیکر نہ ہونے کی وجہ سے کوئی خرابی تھی یا دوسرے درجے کی شاعری تھی, میرے خیال میں تو پہلے درجے کی شاعری. سو آئی ڈو ناٹ ہیو این یو سی, یہ سوال جو ہیں یہ تو ایسے ہی ہیں جن کے بحث چلتی چلی جاتی ہے, ان کے جواب ایسے نہیں. دوسرا آپ نے ایک سوال پوچھا تھا کہ مشکل پیش, ہاں کہ کہ اردو کو کس طرح سے ڈسٹنس کرتا ہوں یا اس میں سے کس طرح فلٹر کر دیتا ہوں انگریزی کا بہت سارا وکیبلری, جو ہر جگہ نہیں کرتا اور نہ کرنا چاہتا ہوں. مثلا پین کو پین ہی لکھنا چاہتا ہوں اور پینسل کو پینسل ہی لکھنا چاہتا ہوں,
پین کے لیے میں میداد نہیں لکھوں، فارسی کا کوئی لفظ نہیں لے آؤں گا، اردو کا تو مجھے نہیں پتا، قلم نہیں، ضروری نہیں قلم لکھوں، بلکہ نہیں آئے گا مجھے قلم. میں کہوں گا اگر میں اسکول کی بات کر رہا ہوں، کلاس روم کی بات کر رہا ہوں اس بچے کی مثال کے طور پہ، تو مجھے اس کو لکھنے میں کوئی پرابلم نہیں ہے کہ اس بچے نے مجھ سے پین مانگا، میں نہیں اس میں قلم شاید لکھ بھی دوں. لیکن اس سے زیادہ کمپلیکس ایگزامپلز جن میں ہوں، جو الفاظ ہم عام طور پہ بولتے ہی کبھی نہیں، میں نہیں استعمال کروں گا، میں ان کے لیے انگریزی کے ہی لفظ استعمال کروں گا، انلیس کہ وہ میں کسی ایسے کیریکٹر کے منہ سے فقرہ بلوا رہا ہوں جس کو اردو ہی بولنی چاہیے وہاں پہ، یا جس کو وہ انگریزی کا لفظ نہیں آ سکتا، وہ تو پھر میں اس کیریکٹر کا ڈائیلاگ پراپر لکھ رہا ہوں یا نہیں لکھ رہا ہوں، یہ سوال ہے. ورنہ میں کوئی کانشیس ایفرٹ نہیں کروں گا کہ میں انگریزی کو غیر ضروری حد تک ایکسکلوڈ کروں اور ایکسپیل کروں اپنے نیریٹو سے، ایسا نہیں کروں. چیئر نہیں لکھوں گا، مطلب چیئر نہیں لکھوں گا، کرسی ایک اتنا ہی سادہ لفظ ہے اور عام لفظ ہے. ہاں پنجابی وہ ڈائیلاگس میں ہے صرف، میں اس لیے پنجابی کو مادری زبان کہہ رہا ہوں کیونکہ میرے والد اور والدہ دونوں پنجابی ہیں. میرے والد کشمیری ہیں بٹ سیٹلڈ ان پنجاب فار 3 generations. سو وہ دونوں آپس میں، ان کی فرسٹ لینگویج دونوں کی پنجابی ہے، وہ دونوں آپس میں پنجابی میں گفتگو کرتے ہیں. انہوں نے زیادہ تر ہم سے پنجابی میں گفتگو کی ہے، مگر ہم نے ان کو اردو میں جواب دیا ہے ہمیشہ. یہ تو پنجاب کا ایک خاص تحفہ ہے نا، مڈل کلاس، اپر مڈل کلاس، اربن اپر مڈل کلاس. ہاں بس وہ بیس وہ دیٹ از ان ٹیون ود دی جنرل کیریکٹر آف پنجاب ہسٹوریکلی، کہ جس طرح سے پنجاب جو ہے آپ کہہ دیں کہ وہ نئی چیزیں امبائب کر لیتا ہے، یا آپ کہیں کہ ہر نئے انفلوئنس سے کالونائز ہو جاتا ہے. آئی ڈونٹ نو، آئی مین ہاؤ ایور یو مائٹ وانٹ ٹو پٹ اٹ، مگر ہاں یہ تو ایک خاص پنجاب کا گفٹ ہے نا، کہ آپ یہ نہیں ہو سکتا کہ دو بلوچی یا سندھی یا پٹھان آپس میں بغیر وجہ کے انگریزی یا اردو بولیں. وہ وہی بولیں گے بلوچی، سندھی، پنجاب، مگر ہم، اسامہ بھی پنجابی ہیں اور میں بھی پنجابی ہوں، مگر ہم نارمل گفتگو آپس میں ایک دوسرے سے اردو میں شروع کرتے ہیں اور اردو ہی بولتے ہیں. پوچھتا پھرتا تو ویلیڈیشن کے لیے ہوں، کہ کہیں یہ نہ ہو کہ لوگ کہیں کہ یہ کیا ہے پیچھے ایک چیز کے پڑ گیا. دل میرا بہت کرتا ہے کہ میں یہی اور کہانیاں لکھوں، مگر مجھے پتہ نہیں، کچھ سینیکل لوگوں سے پوچھنا چاہتا ہوں، کچھ ایسے لوگوں سے پوچھنا چاہتا ہوں جو کہیں کہ یہ بالکل ٹھیک کتاب نہیں ہے اور نہیں ہمیں اچھی لگی، طرح طرح کے لوگوں سے یہ جاننا چاہتا ہوں. میں تو جب یہ کہانیاں لکھی تھیں تب بھی پوچھتا، اسامہ سے پوچھتا پھرا تھا، اپنی امی سے، اپنی بہن سے. آئی وانٹ بی سرٹن دیٹ اف آئی رائٹ ان دیٹ وائس از اٹ آل رائٹ ٹو ڈو سو، آئی مین is it all right or is it repetitive to do so or should I be exploring some other voices. آج کل لکھنے کا کچھ چیزیں شاید میں اس بچے کے بیچارے کی آواز میں نہ ہی کہلوا سکوں، جو کہ اس سے تعلق ہے جو اب میں آپ کو جواب دے رہا ہوں. آج کل جو میں لکھ رہا ہوں وہ نہیں لکھ رہا، صرف یہ کر رہا ہوں کہ جو نوٹس میں نے لیے ہوئے ہیں اوور اے پیریڈ آف ٹائم، جو کچھ لکھنے کے لیے اور اب جیسے میں نے کہا فون میں، ان کو لکھ رہا ہوں تاکہ وہ ویژولی میرے سامنے ہوں اور پھر میں دیکھ سکوں کہ ان میں سے کون سے مفید نوٹس ہیں، کون سے مفید نہیں ہیں، اور کون سے نوٹس جو ہیں وہ رلا ملا کے میں کچھ بنا سکتا ہوں. سو ابھی ان کو لکھ رہا ہوں. وہ لکھنا بھی کافی مزیدار چیز ہے کہ وہ لکھتے لکھتے بھی کوئی نئی بات بھی آ جاتی ہے، کئی دفعہ اسی وقت خیال آ جاتا ہے کہ یہ تو اس کو ادھر لکھ دو، اس کو ادھر. سو دیٹس این انٹرسٹنگ تھنگ. بائے سو یہ تو نئی بک تو میں نے ایک ہی لکھی ہے اس لیے اب دوسری کے بارے میں، مگر آپ کا سوال جو ہے وہ درست ہے. مجھے لگتا یوں ہے کہ میں یہ نہیں چاہتا ہوں کہ میں کسی ایسی، یعنی یہ میری پرسنل چوائس ہے، آپ نے بھی شاید سوال میری پرسنل چوائس یا میرے طریقے کے بارے میں کیا. میں شاید اپنے یونیورس کے، یا یونیورس ہوتا ہے میرا امیجیٹ یونیورس جو ہے، اپنی زندگی کے سے بہت زیادہ باہر جا کے کچھ نہیں لکھنا چاہتا، اور اس میں جو ایک، یہ میری یا میری کیپیسٹی نہیں ہے، یا میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس میں، اس کے ساتھ جو مجھے محاورہ ہوگا یا اس کے ساتھ جو مجھے فیسیلٹی ہوگی اور وہ جتنی
میلیبل میرے ہاتھ میں ہوگی کہ میں اس کو یوں استعمال کروں یا وہ استعمال کروں، وہ مجھے نہیں ملے گا کسی اور کلچر یا کسی اور جگہ کے بارے میں لکھنے سے، وہ فیسیلٹی نہیں ملے گی. اس لیے شاید ابھی میرا یہی خیال ہے کہ اس لیے شاید میں جب بھی لکھوں گا، فی الحال یہ سوچتا ہوں، وہ ڈائریکٹلی کنیکٹڈ ہوگا میرے انوائرمنٹ سے اور اس میں میرا کچھ نہ کچھ دخل ہوگا. یہ این ممکن، اگر میری نہیں ہوگی تو میرے نزدیک کے بہت سے لوگوں کی ہوگی یہ، مگر آئی ایم اونلی کمفرٹیبل ود واٹ آئی نو اور واٹ آئی ہیو ایکسپیرینسڈ فرسٹ ہینڈ. اس کے اندر میں قطرے میں دجلہ ڈھونڈ لوں تو وہ اور بات ہے کہ میں اس کے اندر ایک یونیورس اس پارٹیکل میں ڈھونڈ لوں، وہ ایک اور سوال ہے کہ وہ میری عقل کتنا کام کرتی ہے، میری سکل کتنی ہے. لیکن ڈھونڈنا مجھے اسی میں سے، اس یونیورسلائز بھی میں اگر کسی چیز کو کرنا چاہوں گا یا میرے خیال میں کر سکتا ہوں تو وہ اپنی امیجیٹ اور پرسنل یا امیجیٹ سوشل ریالٹی میں سے ہی کر سکتا ہوں. میرا نہیں خیال کہ میں میکسیکو سٹی میں سیٹ کر کے کوئی کہانی لکھ سکتا ہوں، انلیس کہ وہ اس چیز کے بارے میں ہو کہ میں ایک دفعہ میکسیکو سٹی گیا تو یہ ہوا میرے ساتھ، اور اس میں پھر مجھ سے یہ ایکسپیکٹ نہ کیا جائے کہ میں میکسیکو سٹی کو سوائے ان سپرفیشل امپریشنس کے جو ایز اے وزٹر میرے تھے اور جو مجھے اس واردات میں اس وجہ اس سفر میں ہوئے ان کے علاوہ نہ ایکسپیکٹ. آئی ول ناٹ ریسرچ میکسیکو سٹی اینڈ ٹرائی ٹو رائٹ این اوتھینٹک ناول اباؤٹ میکس، آئی ول ناٹ ڈو دیٹ. دے ڈو دیٹ اینڈ آئی تھنک دیٹس اے ہیومنگس اسکل، آئی ڈو ناٹ ہیو اٹ. دے آئی ٹو سے دیٹ آئی ایم سیٹنگ مائی ناول ان ایون ڈھاکہ اور ڈیلی ایون is requires a kind of skill quite apart from a writing skill. It requires a kind of skill of research then assimilation of what you imagine through your research about that new place or new people and then putting it in language as a piece of fiction. I think that skill I do not have. I think that's a very elevated huge skill. I do not have that. You see, since you're talking about the universe, how you define the modern town you have with that, aap us duniya ko kis tarah explain karte hain us wo ek khaas. ye sawal bahut zyada abstract hai jo aapne pucha hai aur general hai, lekin ek khaas umar ke us bacche ke liye to universe ki discovery hi us basti ke zariye ho rahi hai. aap as a writer kya universe dikhana cha rahe ho, جو دیکھ رہے ہیں بچے کے لینس سے ہی دیکھ رہے ہیں، دیر آر سم ایٹریبیوٹس جو آپ ماڈل ٹاؤن یا اس دنیا کی دکھانا چاہ رہے ہیں لوگوں کو؟ بس وہ وہی ہیں جو آپ نے دیکھی ہیں. مثال کے طور پہ ایک خاص ٹائم پہ نان مسلمز کے ساتھ کیا بیہیویئر ہے آپ کا، جانوروں کے بارے میں آپ کے مختلف لوگوں کے کیا رویے ہیں، ایک انوسنٹ بچے کا رویہ فرق ہے جو کہ کوئی اینیمل رائٹس پڑھ کے فرق نہیں ہے، اس کا انسٹنکٹیولی فرق رویہ ہے. وہ اس کو یہ سمجھ نہیں آتی کہ انسانوں کے جنازے ہو سکتے ہیں جانوروں کیوں نہیں ہو سکتے، کیونکہ وہ کوئی خاص فرق دو زندہ رہنے. سو یہی چیزیں جو کہ اس کے اندر موجود ہیں، اس وہی اس کا یونیورس کانسٹیٹیوٹ کرتی ہیں، کیونکہ وہی چھوٹے چھوٹے تجربے ہیں. پھر بیچ میں آپ نے یہ بھی دیکھا ہے کہ وہ ایک ہمارے گھر کے ساتھ ایک خاتون رہتی ہیں اس میں، جو کہ کام تو کچھ اور کرتی تھیں لیکن بچیوں کو وہ برقع پہناتی ہیں. سو یہ ایک ہپوکریسی بھی اس میں موجود ہے اینڈ آل آف دوز تھنگس. میری اس بچے کی اپنا گھر ہے جس میں وہ بقرعید کے دن تالے لگا دیتے ہیں تاکہ کوئی آئے نہ گھر میں گوشت دینے کے لیے، کیونکہ ان کو وہ نہیں چاہتے کہ بقرعید پہ کوئی ان کے گھر آئے اینڈ آل دوز تھنگس. ایک کسی کوئی کوہرنٹ آئیڈیالوجی نہیں ہے، بٹ آل دوز امپریشن، اٹس مور آف این امپریشنسٹک، دی آر مور امپریشنسٹک دین دین کمیونیکیٹنگ اے کوہرنٹ آئیڈیالوجی. اوکے، سو اس میں اس میں شاید نظر ہی آپ کو آ جائے، جیسے میں نے پہلے بات کی تھی کہ میں نوٹس لے لیتا ہوں، پھر کئی جگہ لگتا ہے یہ دو نوٹس، یہ ایک اکیلا نوٹ تو خود کہانی نہیں لگ رہا، مگر کوئی دو نوٹ اکٹھے ہو کے لگتا ہے کہ او یہ اس طرح سے اگر رل جائیں تو یہ کہانی ہے.
ایک کہانی تو ایک اس میں ہے دم، ٹھیک ہے، اور ایک ہے وہ پتلا ہونا اور کیڑے والی بات، تو وہ تو لگ جیسے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے وہ دم اور وہ کیڑا لگتا تھا، جیسے دونوں ہی، کیونکہ آپ دیکھیں کہ فزیکلی دم والا جو ڈرائیور ہے فزیکل لوکیل اس کی باڈی پہ جس کے ارد گرد وہ کہانی چلتی ہے وہ وہی ہے جس میں اس کو کیڑے کا ایشو ہے، دیٹ از ہز بیک، یو نو دا باٹم آف دی پرسن، اس کو دم بھی وہیں لگنی ہے اور اس کا کیڑا کا ایشو بھی. سو وہ تو معلوم ہوتا تھا کہ جیسے دونوں چیزیں، دونوں مختلف خیالات جو دماغ میں آئے تھے وہ آئے اسی لیے تھے کہ ان دونوں کو ملا دیا جائے اور پھر ان کا ڈائلیکٹکس جو ہے وہ آپس میں چلے، ایک لوور کلاس سے تعلق رکھتا ہے اور وہ کس طرح سے اس کو مس ہینڈل کرتا ہے، کس طرح سے اس کے ساتھ برا سلوک کرتا ہے، کس طرح سے اس سے ایکسپلائٹ کرتا ہے، چاہے اپنے کہے کے لیے ایکسپلائٹ کرے، چاہے اپنے لطف کے یعنی امیوزمنٹ کے لیے، انٹرٹینمنٹ کے لیے کرے. سو اس میں تو بڑی کانشیسلی ہاؤ وی ڈیل ود اے سرٹن کلاس، ہاؤ دیٹ سرٹن کلاس مائٹ پرسیو آس، ہاؤ ایونچولی دا پرابلمز وی ہیو سینٹر اراؤنڈ دا سیم ایشوز ان آر لائفز، سمبولیکلی ان دس کیس دیٹس اے فزیکل پارٹ آف دا ہیومن باڈی. His problem is different, but it's about the same anatomical part of the human. تو وہ تو بڑی کانشیسلی اس میں یہ ساری چیزیں گھسیٹی گئی ہیں، پالیٹکس بھی، یہ کلاس ڈائلیکٹکس بھی، کلاس اینٹگنزمس بھی، اور پھر ایک خاص قسم کا نتیجہ نکالا گیا ہے جو نتیجہ میں نکلتے ہوئے دیکھنا چاہتا ہوں سوسائٹی میں کہ یوں ہونا چاہیے اس قسم کے معاملہ. ٹھیک ہو گیا جی، آل رائٹ، تھینک یو ویری مچ جی، تھینک یو.